अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक्स्ट्रा पॉपुलर वीडियोस की तरफ से मैं हूं आपका अपना दोस्त। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक, खैर खैरियत और मज़े में होंगे। दोस्तों, आप सब में से जिन जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो उन सब दोस्तों से मैं एक बार फिर से यही कहना चाहूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद क्या होता है कि मैं अगर कोई भी वीडियो यहाँ पर अपलोड करता हूँ तो वो आपके पास जो है वो रिकमेंडेड होकर आ जाती है। दोस्तों, आज जो है वो मैं आपको ड्राइविंग की एक बुनियादी बातें बताऊंगा। और अभी जो है वो हम एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं कि जो हाईवेज होते हैं, जो बड़ी शाहराएं होती हैं, जो बड़े रोड होते हैं, उन पर जो है वो गाड़ी को किस तरह से हम चलाएं, और वहां पर जो है वो उसके सारे के सारे तकरीबन इंशाल्लाह जो है वो इस सिलसिले में मैं आपको सारे कानून, स्पीड लिमिट, साइन बोर्ड्स वगैरह जो भी हैं सब कुछ बताऊंगा। तो मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है ताकि आप मेरे इस कोई भी वीडियो को जो है वो मिस ना करें। और यहाँ पर जो है वो हम आपको ड्राइविंग की बुनियादी बातें बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारी ये एक छोटी सी इंट्रो वीडियो। दोस्तों, आज जो है वो हम ड्राइविंग की जो बुनियादी बातें हैं उन पर बात कर रहे हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स लिख कर रखे हैं अपने पास, जो कि मैं आपको पढ़कर बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारी ऐसी पॉइंट्स होती हैं जो कि मेरे जहन से कभी निकल भी जाती हैं, तो इसलिए मैंने जो है वो सारी पॉइंटें पहले जो है वो लिख रखी हैं अपने पास, और उसके बाद ही जो है वो मैं आपको वो पॉइंट पढ़ के बताऊंगा, ताकि आप जो है वो किसी भी पॉइंट से जो है वो आप जो है वो दूर न रहें। दोस्तों, यहाँ पर जो है वो ड्राइविंग की बुनियादी बातों में से जो है वो एक बात यह है कि जब आप गाड़ी स्टार्ट करके बैठे हैं, मतलब चले नहीं हैं, तो उससे पहले आपने कौन सी चीज़ों को देखना है कि आपने जो है वो अपने आईनों को, मतलब जो आपके जो साइड मिरर हैं, इन दोनों को आपने अच्छी तरह से देखना है। और अगर ज़रूरी समझें तो आप जो है वो गाड़ी से बाहर भी देख सकते हैं, मतलब बाहर मतलब जो है वो निकलने से पहले बाहर एक इशारा भी कर सकते हैं, और दोनों तरफ जो है वो आप ऐसे शीशे से जो है वो मतलब साइड मिरर्स में से नहीं, बल्कि जो आपके जो खिड़कियां हम जिसे कहते हैं, आप उन खिड़कियों में से जो है वो बाहर की तरफ देख सकते हैं और इशारा कर सकते हैं। और आखिरी पड़ताल के तौर पर एक बार फिर इर्द गिर्द देख लें, और सिर्फ उसी वक्त ही गाड़ी चलाएं जब ऐसा करना महफूज हो। तो दोस्तों, ये पॉइंटें थी चलने से पहले, मतलब गाड़ी आप जब स्टार्ट कर रहे हैं और आप जो है वो गाड़ी रोड पर ड्राइविंग कर रहे हैं, तो उससे पहले की ये पॉइंट्स थी जो कि मैंने आपको बताई। और उसके बाद ड्राइविंग करते वक्त आपने कौन सी चीज़ों को ध्यान में रखना है। और पहली बात यह है कि हमेशा सड़क की बाएं तरफ गाड़ी चलाएं। अगर वहां पर जो है वो ट्रैफिक साइन बोर्ड लगाई गई हैं या लकीरों के जरिए उसके बरक्स हिदायत दी गई हो, मतलब अगर आप वहां पर रोड के ऊपर जो साइन बोर्ड लगे हुए हैं और वहां पर जो लकीरें लगी हुई हैं रोड के ऊपर, तो उन लकीरों को देखते हुए ही आपने गाड़ी चलानी है। वहां पर निशान लगे होते हैं, और वो निशान क्या होते हैं मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। और दोस्तों, ओवरटेक करते हुए, दाएं मुड़ते हुए, खड़ी गाड़ियों, सड़क पर मौजूद या पैदल चलते हुए अफराद के पास से गुजरते हुए, मतलब दाएं मुड़ते हुए, मतलब अगर आप दाएं मुड़ रहे हैं, या खड़ी गाड़ियों या सड़क पर मौजूद या पैदल चलते हुए अफराद के पास से गुजरते हुए, आपने जो है वो इन चीज़ों को एहतियात करना है, इन चीज़ों का एहतियात करना है। और अगर कोई गाड़ी आपको ओवरटेक करना चाहती है तो उसे ओवरटेक करने का मौका दें। आप पे लाजमी है कि किसी फुटपाथ या पैदल रास्ते पर गाड़ी ना चलाएं, मां सवाए कि किसी इमारत या किसी जगह पहुंचने के लिए फुटपाथ या पैदल रास्ता इस्तेमाल करने की मजबूरी हो। दोस्तों, गाड़ी के आईनों का कसरत से इस्तेमाल करते रहें ताकि आपको पता चलता रहे कि आपके पीछे और अतराफ में क्या हो रहा है। जब भी आप रफ्तार तब्दील करें या देगर कोई कार्रवाई करना चाहें तो उससे कबल आईनों में से ट्रैफिक का जायजा लें, और फिर अगर ज़रूरत हो तो दुरुस्त इशारा देने के बाद कार्रवाई करें। मतलब आप जो है वो अगर कुछ करना चाहते हैं, मतलब लाइन बदली करना चाहते हैं या कहीं मुड़ना चाहते हैं, तो पहले आप जो है वो ट्रैफिक का जायज़ा ले लें कि आपके इर्द गिर्द कोई गाड़ी ना हो। उसके बाद आप जो है वो इशारा दें, मतलब आप अपने जो इंडिकेटर्स हैं उनको आप इस्तेमाल करें कि आपने जो है वो लेफ़्ट जाना है या राइट जाना है। उसके बाद ही जो है वो आपने क्या करना है, आपने मतलब उस तरफ जाना है।
اور دوستوں اپنی رفتار جو ہے وہ پیچھے مطلب اپنی جو آپ کی جو گاڑی کی حد رفتار ہے اس کو آپ نے ایک اس حساب سے رکھنا ہے کہ آپ کے پیچھے جو ہے وہ کوئی لمبی قطار نہ بنے. مطلب ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ بالکل سلو چلتے رہیں اور آپ کی گاڑی جو ہے وہ بالکل سلو رہے تاکہ پیچھے آپ کے ایک لمبی لائنیں لگ جائیں اور نہ آپ ان کو سائڈ دیں اور نہ ہی آپ جو ہے وہ تیز رفتار میں چلیں. تو اس لیے آپ جو ہے وہ اس چیز کو دھیان میں رکھیں. اور اگر آپ کوئی لمبی یا کم رفتار والی گاڑی چلا رہے ہوں یا پھر جو سڑک ہے وہ تنگ اور بلکھاتی ہو یا سامنے سے بہت زیادہ ٹریفک آپ کی طرف آ رہی ہو تو کسی ایسی مناسب یا محفوظ جگہ پر گاڑی روک لیں تاکہ دوسری ٹریفک آپ کو اوورٹیک کر کے گزر جائے اور ٹریفک جمع نہ ہو. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ہائی وے کے رولز میں آتی ہیں. یہ ہائی وے کے رول ہیں کہ آپ نے جو ہے وہ اس طرح سے اگر کیا تو پہلی بات یہ کہ اگر آپ کے پاس سلو گاڑی ہے اور آپ جو ہے وہ سلو گاڑی اور بڑی گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ کیا کریں کہ اگر آپ اسی گاڑی کو اسی طرح سے مسلسل چلاتے رہیں گے تو آپ کی وجہ سے دوسرے لوگ پریشان ہوں گے. تو اس لیے کیا کرنا چاہیے کہ آپ نے جو ہے وہ اپنی گاڑی کو سائڈ میں تھوڑی دیر روک لینا ہے. بڑی گاڑی ہو تو اگر آپ کے پاس اسپیڈ والی گاڑی ہے, چھوٹی گاڑی ہے آپ کے پاس, کار وغیرہ ہے, تو پھر تو کوئی ایشو نہیں ہے, آپ مطلب آگے اسپیڈ لے کر چلے جا سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈرائیور کو جو مسافر ہیں یا پھر مطلب اس کے ساتھ جو پیسنجر بیٹھے ہیں یا پھر اس کے ساتھ کوئی بھی بندہ بیٹھا ہے, اس کا فیملی ممبر ہے, اس کے ساتھ مسلسل بات چیت نہیں کرنی چاہیے یا پھر کوئی بھی ایسی گفتگو آپ نے نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے آپ کا دھیان جو ہے وہ ہٹ جائے ڈرائیونگ سے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہیں. اور دوستو کچھ حد رفتار بھی ہوتی ہے. کچھ ایسے علاقے ہوتے ہیں جہاں پر جو ہے وہ ہمیں مطلب جو رہائشی علاقے ہوتے ہیں یا پھر جہاں پر کوئی سڑکوں پر کام ہو رہا ہوتا ہے یا پھر جو ہے وہ سڑکیں مطلب کہیں ایسی سڑکوں پر جو ہے وہ سائن بورڈ لگائے جاتے ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ حد رفتار کتنی ہونی چاہیے. تو آپ جو ہے وہ مطلب اس جگہ پر جو ہے وہ ایسے علاقوں میں جہاں پر رہائش ہو اور سڑکیں تنگ ہو رہی ہوں اور جن کی چوڑائی کم ہو رہی ہو تو ان علاقوں میں آپ کی گاڑی کی جو اسپیڈ ہے وہ زیادہ سے زیادہ 30 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو تاکہ آپ کسی بھی ایمرجنسی میں اگر کوئی بریک لگائیں تو آپ کی گاڑی جو ہے وہ آپ روک سکیں. ویل دوستو کچھ ایسے بھی سڑکیں ہوتی ہیں جہاں پر جو ہے وہ حد رفتار ہوتی ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کچھ دیہاتی علاقے ہوتے ہیں. دیہاتی علاقے مطلب جو باہر کے علاقے ہوتے ہیں جو سٹیز میں نہیں آتے, تو وہاں پر جو ہے وہ کچھ ایسی سڑکیں ہوتی ہیں جو کہ مطلب پہلے نمبر کی ہوتی ہیں, پہلی کیٹیگری کی, جن سے مراد ہوتی ہے دوہری سڑکیں, مطلب جسے ہم کیریج وے کہتے ہیں. تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کی گاڑی کی زیادہ سے زیادہ اسپیڈ 120 کلومیٹر تک ہونی چاہیے اور کم سے کم جو ہے وہ 65 کلومیٹر تک کی اسپیڈ ہونی چاہیے. اور جو دوسرے نمبر کی سڑکیں ہیں دیہاتی علاقے کی وہ ہے 2 لینوں والی سڑکیں. 2 لینوں والی سڑکوں پر آپ کی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اسپیڈ جو ہے وہ 100 کلومیٹر تک ہونی چاہیے. مطلب 100 کلومیٹر سے آپ زیادہ نہیں جا سکتے اور کم سے کم تو پھر وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کیونکہ 2 لائنیں ہوتی ہیں وہاں پر تو آپ جو ہے وہ وہاں پر جا سکتے ہیں. اور تیسرے نمبر کی جو سڑکیں ہوتی ہیں وہاں پر ہوتی ہے 1 لائن والی, مطلب جو پختہ سڑکیں ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں تیسرے نمبر والی. تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کی گاڑی کی زیادہ سے زیادہ اسپیڈ جو ہے وہ 80 کلومیٹر ہونی چاہیے اور کم سے کم جو ہے وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. ویل دوستو شہری علاقوں کی جو سڑکیں ہوتی ہیں جہاں پر مطلب شہر کے علاقے جو ہے وہ قریب ہوتے ہیں تو وہاں کی جو پہلے نمبر کی جو سڑکیں ہوتی ہیں جن کو ہم دوہری سڑکیں یا کیریج وے کہتے ہیں تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کی زیادہ سے زیادہ اسپیڈ 100 کلومیٹر تک ہونی چاہیے اور کم سے کم جو ہے وہ آپ کی اسپیڈ 50 کلومیٹر تک ہونی چاہیے. اور جو دوسرے نمبر کی سڑکیں ہیں شہر والی جسے ہم جو ہے وہ 2 لینوں والی سڑکیں کہتے ہیں تو وہاں پر جو ہے وہ آپ کی زیادہ سے زیادہ اسپیڈ 80 کلومیٹر تک ہونی چاہیے اور کم سے کم اسپیڈ جو ہے وہ آپ کی 50 کلومیٹر کی ہونی چاہیے. اور تیسرا نمبر جو ہے وہ وہاں پر ہے رہائشی گلیوں کی سڑکوں پر, مطلب رہائشی گلیوں کی سڑکوں پر جو ہے وہ آپ کو کیا کس اسپیڈ میں گاڑی چلانی ہے وہ آپ نے زیادہ سے زیادہ اسپیڈ جو ہے وہ آپ کی ہونی چاہیے 50 کلومیٹر تک اور کم جو ہے وہ آپ اس سے کم اگر رکھ سکتے ہیں تو وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور اس کے بعد مسجدوں اور اسکولوں اور اسپتالوں کے نزدیک جو اسپیڈ ہے وہ ہے آپ کی 40 کلومیٹر تک کی اسپیڈ.
ویل دوستو یہ چیزیں تھیں کچھ جو کہ آپ کو میں نے بنیادی جو ڈرائیونگ کے اصول ہیں جو کہ نیشنل ہائی وے جو موٹر وے اور بڑی شاہراہیں ہوتی ہیں ان کے اوپر جو یہ لاگو ہوتے ہیں، یہ بالکل ایک قانونی باتیں ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی پوائنٹ اس طرح سے کوئی مس ہو گیا ہو، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ یہ ساری پوائنٹ آپ کے بہت کام آئیں گی، اور اگر آپ کہیں پر بھی اس طرح سے کہیں جاتے ہیں ڈرائیونگ کرتے ہیں تو یہ پوائنٹیں جو ہے وہ آپ کے بہت کام آئیں گی۔ تو ویل دوستو بہت بہت شکریہ میری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اسے لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔